السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ, ہمارے بھائی یا بہنیں, وضو کر لینے کے بعد دعا پڑھتے ہوئے آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے ہیں اور شہادت کی انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہیں. میں نے بھی یہ لوگوں کو کرتے ہوئے دیکھا ہے, یقیناً آپ نے بھی دیکھا ہوگا. کیا یہ عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے؟ حدیث ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک حدیث ملتی ہے اس تعلق سے, عقبہ بن عامر الجہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے سنن ابی داؤد کی حدیث ہے, حدیث نمبر 170 کہ وضو کیا اور مکمل اچھی طریقے سے وضو کیا, ثم رفع بصره الى السماء, پھر اپنی نگاہ کو آسمان کی طرف اٹھایا. اس حدیث کے اندر یہ بات موجود ہے, لیکن یہ حدیث بذات خود صحیح نہیں ہے بلکہ ضعیف ہے. تو پتہ یہ چلا کہ آسمان کی طرف وضو کرنے کے بعد نگاہ اٹھانے کا جو عمل جس سے لوگ دلیل پکڑتے ہیں وہ حدیث صحیح نہیں ہے. اور دوسری چیز جو لوگ کرتے ہیں, شہادت کی انگلی کو آسمان کی طرف اٹھانا یا آسمان کی طرف اشارہ کرنا, یہ عمل بھی صحابہ سے, تابعین سے, تبع تابعین سے, سلف صالحین سے ثابت نہیں ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام نہیں کیا ہے. لہٰذا میرے بھائیوں, میری بہنوں, اگر آپ میں سے کوئی اس عمل کو انجام دیتا ہے تو اللہ کے واسطے اس عمل کو ترک کر دیں, کیونکہ یہ عمل سنت نہیں ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اور یہ کام آپ جو کر رہے ہیں یقیناً یہ عبادت ہے, اور عبادت کے لیے ثبوت چاہیے ہوتا ہے, اور ثبوت ہمارے پاس, آپ کے پاس نہیں ہے. لہٰذا اس قسم کی چیزوں سے مجھے اور آپ کو بچنا چاہیے اور سنتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. رب العالمین ہم سبھی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے اور سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.